Jorai khasa yimja, to nimja has go yat kulis nishya. سیار بینی سم غلط کران کی اچھا واریہ کوشش سے بچان اس کران تے پتہ سی اتم اوقات تو کا آسان کی اس کام دماغ سان کی اس آسان گسا اس پت وہ جان بوجھ کر نہ سی آر پی کران غلط اس پر افسر ہے ہمیشہ اس مراد بچے سیولس گیس نہ پان اگر تو چھوڑ کی مر سیولس گیس نہ چھوڑ لگا تو کم طریق انصاف شو اسان حکومت سے اس انسان سون فادر اس کو شہید ہم اس کو پنی وتے سوچان کی بیگ سرز گیس نہ ظلم گسن کی کہ یم سون فادر شہید کور تمس گسن نیبر کڑن یا پتہ باقی لگڑ لگڑ جان یا کہ ان گھس انصاف مل